बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक ऑफिस अपील लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट के सामने, जो कि बेंच 1 में लगाई गई थी। हालांकि प्रैक्टिस ये है कि जब कोई ऑब्जेक्शंस के ख़िलाफ़ अपील होती है वो इन चेम्बर लगाई जाती है सिंगल जज के सामने। वो हर सूरत एक अनयूजुअल चीज़ थी कि उन्होंने फिर भी बेंच के सामने लगाई जहां जुडिशल मैटर्स जाते हैं। लेकिन हमने ये समझा मुनासिब कि इन हालात में हम इस पिटीशन को वापस ले लें और अपना राइट रिज़र्व रखें कि अगर कोई मसवदा सामने आता है जो कि वाज़ेह तौर पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो ये राइट इन पिटीशंस को मौजूद है कि वो जब चाहें उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो इसलिए इस बात को समझते हुए, दूसरी बात ये कि यहाँ की रवायत रही है सुप्रीम कोर्ट की कि आउट गोइंग चीफ जस्टिस अपने आखिरी दिनों में या आखिरी हफ्तों में बहुत बड़े सेंसिटिव केसेस नहीं लगाया करते, और ये आने वाले चीफ जस्टिस और आने वाली जो जुडिशल सेटअप पर छोड़ दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने इस मामलात को फिर आगे भी देखना होता है, रिव्यूज़ भी आते हैं और भी बहुत कुछ होता है। तो हम ये समझते थे कि ये मुनासिब टाइम या मुनासिब तारीख नहीं थी इस केस को लगाने की, जिसमें कि सारे पिटीशनर्स ने ये कहा था कि जब तक हाउसेस कंप्लीट ना हो, और बिलखुसूस जब सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी बेंच का फैसले पर अभी तक अमल दरामद ना हुआ हो, 12 जुलाई से लेके आज तकरीबन 3 महीने से गुजर चुके हैं, तो तब तक इस केस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का कोई पैकेज या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट मूव करनी भी जो है वो बिल्कुल नामुनासिब है, क्योंकि जब तक हाउस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक कंप्लीट नहीं हो जाता और जब तक एक सूबे के इलेक्शन सेनेट में नहीं हो जाते, तब तक ये दोनों हाउसेज इनकम्प्लीट है। और इनकम्प्लीट हाउस के सामने कम से कम कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का कोई जो है पैकेज या जो भी है अमेंडमेंट नहीं पेश की जाती। तो इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए हमने ये आज जो पाकिस्तान बार काउंसिल के 6 मेंबरान की तरफ से, सीनियर मेंबरान की तरफ से, जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर हैं बल्कि वो हाई कोर्ट बार एसोसिएशंस के भी सदूर रह चुके हैं, तो और उनमें से सुप्रीम कोर्ट बार के भी सदर हैं हमारे आबिद ज़ुबैरी साहब। तो उन्होंने ये मुनासिब समझा कि इसको इस वक्ती तौर पर वापस ले लिया है। आमिर खान साहब, एक तरफ आप अभी कह रहे हैं कि काजी साहब को रिटायरमेंट से कबल ये केस, इस तरह के जो बड़े केसेस नहीं सुनना चाहिए, दूसरी जानिब 22 तारीख को जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात का केस लगा हुआ है, तो फिर उसमें क्या कुछ होगा? देखिए, उसके ऊपर भी वो तो पार्टी फैसला करेगी, ये तो पार्टी का मैटर है कि वो उसके बारे में क्या सोचते हैं। लेकिन फिर भी ये एक बहुत अहम चीज़ है, कंसिडर करनी चाहिए पार्टी को भी कि आया एक आउटगोइंग चीफ जस्टिस को इस किस्म के सेंसिटिव केस सुनने चाहिए कि नहीं। आमिर खान साहब, ये तो आपका कहना है कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स अभी पेश नहीं की जानी चाहिए, पास नहीं की जानी चाहिए, लेकिन हुकूमती इत्तेहाद है वो तो इसके बरखिलाफ हो सकता है कि किसी हफ्ते में ही इनको बिल पेश किया जाए और पास भी कर लिया जाए। इस वाले से आपने क्या स्ट्रैटेजी बनाई है? पीटीआई ने कुछ तो लायबल तैयार किया? देखिए, हम समझते हैं कि पीटीआई या फॉर दैट मैटर किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी, उसको किसी चीज़ को जल्दी में नहीं करना चाहिए, क्योंकि आइन जो है ये कौम की अमानत होती है और कौम की अमानत में इस तरह से ख़यानत हो जाती है जब आप जल्दी उसमें तब्दीली लाने की कोशिश करें। हम समझते हैं सिर्फ पार्लियामेंट का काम अमेंडमेंट नहीं है, बल्कि ये सारी कौम का राइट है, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट कौम का है और इसमें सारी बार बिलखसूस बार जो है पाकिस्तान के 2 लाख से ज़्यादा वकला का भी बहुत बड़ा स्टेक है। तो इस बारे में कराची कन्वेंशन में जो परसों था, उसमें मुनीर मलिक साहब ने सजेशन दी थी, जो कि अडॉप्ट की है, कि आप पर फ़र्ज़ है कि अगर आप कोई आइनी पैकेज ला रहे हैं तो आप हर बार एसोसिएशन को भेजें और उनको टाइम दें, उनसे अपना रिस्पांस लें कि वो क्या कहते हैं।
اس کو کرنے سے پہلے اسی طرح ہم سمجھتے ہیں کہ سول سوسائٹی کی جو تنظیمیں ہیں، ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں ملک میں، ان کی بھی آرا لینی بہت ضروری ہے. اس کو جلدی میں رات کے اندھیرے میں اس کو پاس کرنے کی جو کوشش تھی، یہ میرے خیال میں دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک آئینی پیکج جو ہے رات کے اندھیرے میں لایا گیا ہو، یہ لانے کی کوشش کی جائے اور کسی کو پتہ نہیں. اور جو لارے والے کہہ رہے تھے کہ ہم لا رہے ہیں، ان کو خود نہیں پتا کہ یہ پیکج کیا ہے. حامد خان صاحب، ابھی تک جو مولانا مدوان صاحب کو مجدد تعمیم کے حوالے سے ڈرافٹ سامنے آیا ہے، وہ ایک آئینی بینچ کی بات کریں. کیا فیضان تحریک انصاف آئینی بینچ کے لیے ریڈی ہے؟ دیکھیے، آئینی بینچ جو ہے وہ تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں، میں اپنی رائے دے رہا ہوں، کیونکہ انڈیا میں بھی آئینی بینچ ہے. اس کا کمپوزیشن بڑا واضح ہے کہ پہلے 5 ججز پہ مشتمل ہوتا ہے، اور وہ 3 خاص طور پہ جو ہم اوریجنل جو سیکشن ہے اس سے متعلقہ ہوتا ہے. آرٹیکل جو 184(3) ہمارا، آرٹیکل 184(1) یا 186، اس حد تک بنانے میں کوئی حرج نہیں. بلکہ یہ تو وکلا کی طرف سے بارہا ڈیمانڈ ہوئی ہے تاکہ یہ چیف جسٹس کی آپشن نہیں ہونی چاہیے کہ اپنی مرضی کا بینچ بنائے 5 ججز کا، اور کوئی 15ویں نمبر سے کسی کو اٹھا لے، کسی کو 10ویں نمبر سے اٹھا لے. بلکہ انڈیا میں ایک کرائسس ہو چکا ہے. ایک دفعہ ایک چیف جسٹس نے سینئر موسٹ ججز کو اگنور کر کے ایک کانسٹیٹیوشن بینچ بنایا تھا، جس میں اس نے اپنی مرضی سے نیچے سے ججز لیے تھے. تو جو 4 سینئر موسٹ جج تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی کہ یہ اس کی روح کے خلاف ہے کانسٹیٹیوشن بینچ کے. سو لہٰذا کانسٹیٹیوشن بینچ میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ وکلا کی ہمیشہ سے ڈیمانڈ رہی ہے. اور لیکن شرط یہ ہے کہ وہ 5 سینئر موسٹ ججز پر مشتمل. اور ہماری ڈیمانڈ یہ بھی ہے کہ جو سینئر موسٹ جج ہے وہ چیف جسٹس ہو، اس کا فوراً نوٹیفیکیشن نکلنا چاہیے. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے ممبران کا جنہوں نے یہ پٹیشن ہم نے داخل کی. ہم لوگ 6 ممبران ہیں جس پاکستان بار کے. اور آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو پاکستان بار کے اندر جو ایک مسودہ تیار کر کے دیا گیا، ہم میں سے شیئر نہیں کیا. میں اور چودھری اشتیاق، ہمارے سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار بھی ممبر ہے پاکستان بار، ہم لوگ گئے، ہمیں اس کا مسودہ ہمیں نہیں دکھایا گیا کہ انہوں نے کیا سجیشنز دی. تو آپ دیکھیے کہ وہاں تو دور کی بات ہے، پارلیمنٹ کے اندر جو ہو رہا ہے، ہم لوگ یہاں سے جو سجیشن جاری ہیں وہ بھی ہمیں نہیں پتہ لگی. ہم آئینی عدالت کی فیڈرل کورٹ کے خلاف ہیں، اور اپنا رائٹ ہم نے ریزرو رکھا ہوا ہے کہ اگر یہ انہوں نے اس طرح کی کوئی آئین کی، ہم لوگ سب متحد ہیں وکلا. اور آپ نے دیکھا ہمارے جو کنونشن ہوئے ہیں سارے، اور کراچی کنونشن بھی آپ نے دیکھا، جن لوگوں نے کور کیا، کچھ لوگ آئے ہوئے تھے آپ میں سے وہاں. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں آپ کا، کیونکہ آپ نے ہمارا ہمیشہ ساتھ دیا ہے، کیونکہ یہ میرا اور آپ کا سب کا اس قوم کا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ اگر اس طرح کی کوئی بھی موو ہوگی، ہم اس کی پرزور طرح سے مخالفت کریں گے آئین و قانون کے حساب سے. کیونکہ یہ جیسے حامد خان صاحب نے فرمایا کہ یہ ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے. دیکھیے، یہ بھٹو صاحب کے پاس آپ کو یاد ہوگا کہ پوری بروٹ میجورٹی تھی نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں، لیکن انہوں نے ایک جلدی میں بنایا نہیں 73 کا آئین، پورا 1 سال لگا اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوئی. اور بھٹو صاحب کی آپ اسپیچ سن لیں، انہوں نے کہا آزاد عدلیہ ہونی چاہیے. آپ خود دیکھیے اس کے لیے انہوں نے کہا کہ، اور وہ ایک الگ ستون ہے. آپ ان کی ڈیبیٹ، آپ کی ساتھ یا پارلیمنٹ ہے آپ کے، آپ نکالیے ان کی ڈیبیٹ بھٹو صاحب کے، اور ان کی پارٹی کو دکھائیے کہ آپ کے جو لیڈر تھے انہوں نے کیا بات کی. آزاد عدلیہ کی کوئی ہم برداشت نہیں کریں گے، آزاد عدلیہ پہ حملہ. اور انشاءاللہ ہم اس کی مذمت کریں گے، کیونکہ میرا آپ کا سب کا بنیادی حقوق ختم ہو جائے گا، اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے آئین کی ترمیم میں. اور ترمیم کبھی ججمنٹ ہے فل کورٹ کی، آپ لوگ سب یہاں موجود تھے اس زمانے میں، 2015 کی ججمنٹ ہے کہ کوئی ایک بیسک ڈھانچہ ہوتا ہے آئین کا، اس میں تبدیلی نہیں کر سکتے. کیا آج پارلیمان اپنے آپ کو سپریم کل پاکستان کو ڈکلیئر کر سکتی ہے کہ صدر ایگزیکٹو ہیڈ ہوگا، پارلیمانی نظام کو ختم کر سکتی ہے؟ یہ تو وہی حملہ ہو رہا ہے جیسے سپریم کورٹ پہ ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو ختم کر کے ایک اوپر سپریم کورٹ پہ ان دونوں میں جھگڑا ہوگا تو ایک تیسرا سپریم کورٹ بن جائے گا. تو یہ چیزیں ملک کے ساتھ ساتھ کھلواڑ نہ کریں. ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے ہمارا. ملک میں جب لاسٹ ٹائم آئین توڑا گیا تھا 1956 کا، آپ نے یاد ہے، ملک ہمارا ٹوٹ گیا تھا. تو یہ چیز پھر سے نہ دہرائی جائے، ہماری تاریخ سے اب سیکھیں.